بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر آڈینس اور میرے معزز اساتذہ کرام، ویلکم بیک کرتے ہیں اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے تازہ ترین نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. اس نوٹیفیکیشن میں کیا ہے پوری تفصیل آپ کو آگے ویڈیو میں ملے گی، ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے. اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، جب آپ اس کو پریس کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی و آسانی سے آپ کو مل جاتا ہے، اس سے آپ کا اور ہمارا رابطہ ہمیشہ قائم رہتا ہے. تو چلتے ہیں ڈیئر ناظرین ویڈیو کی تفصیل کی طرف. ڈیئر ناظرین اور معزز اساتذہ کرام، ڈائریکٹوریٹ آف پبلک انسٹرکشن ایلیمنٹری ایجوکیشن پنجاب کی طرف سے اہم نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے تمام پنجاب بھر کے سی اوز کو، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کو اور تمام ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر پنجاب کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، جس میں اینول سینس سکول سینسس 2022-23 تھرو سس انفارمیشن سسٹم، یعنی سس پر جو ہے سالانہ سکول سینسس 2022-23 ہے، اس پر عمل درآمد کریں اور اس کو یقینی بنائیں. کائنڈلی ریفر ٹو دا سبجیکٹ نوٹڈ ابو، پلیز فائنڈ انکلوزڈ ہیئر ود اے کاپی آف لیٹر نمبر 2019، یہ ڈیٹڈ 25/10/2022، ایڈریس ٹو آل سی اوز اینڈ بی ای اوز ان پنجاب، ڈیولی سائنڈ بائی پروگرام ڈائریکٹر پروگرام مانیٹرنگ اینڈ امپلیمنٹیشن یونٹ پنجاب ایجوکیشن سیکٹر ریفارم پروگرام پی ایم آئی ای یو پی ای ایس آر پی گورنمنٹ آف دا پنجاب، وچ از سیلف ایکسپلینیٹری. یو آر دیئر فور ریکویسٹڈ ٹو انشور آل دا انسٹرکشن اینڈ ڈائریکشن امیڈیٹلی فار اسٹرکٹ کمپلائنس ان ٹو لیٹر اینڈ سپیرٹ. تو ڈیئر اساتذہ کرام، اس میں انشور کیا گیا ہے اس نوٹیفیکیشن میں کہ پنجاب بھر کے جو تمام سی اوز ہیں، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز ہیں، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنے سکولز، اپنے ماتحت جو سکول ہیں ان کو ڈائریکشن دیں کہ وہ سینسس 2022-23 کا جو مراحل ہیں ان کو مکمل طور پر کمپلیٹ کریں، ان کو سٹرکلی طور پر یہ کہا گیا ہے کہ اس پر عمل درآمد یقینی بنائیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، جب آپ اس کو پریس کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی و آسانی سے آپ کو مل جاتا ہے، اس سے آپ کا اور ہمارا رابطہ ہمیشہ قائم رہتا ہے. ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا. شکریہ، اللہ حافظ.